محدث کبیر آپے سے باہر ہو گئے، اور جو لوگ پہنچانے گئے تھے ایک دم لگے ان کو دینے بھر پیٹ، اور تم لوگوں نے راستہ روک روک کر تاج الشریعہ کو دیر کرایا، محدث کبیر جلال گئے، تم لوگوں نے بدنام کیا، تم لوگوں نے ہماری عزت سے گھیرا، آج حرارے کی کوئی دوسری فلائٹ نہیں ہے کہ ہم لیٹ سے حرارے پہنچ سکے، اب کیا ہوگا، وہ جلسے والے کیا کہیں گے؟ سرکار تاج الشریعہ نے دھیرے دھیرے سر اٹھایا، میں انتظار کر رہا تھا یار آپ کا، دھیرے دھیرے سر اٹھایا، کہا محدث کبیر مت ڈانٹیے نا، مت ڈانٹیے، یہ عشق میں دیوانے، مت ڈانٹیے، کہا حضرت فلائٹ چھوٹ گئے، گھبرائیے مت، اللہ مسبب الاسباب ہے، کوئی سبب پیدا کرے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا سرکار آج کوئی فلائٹ نہیں ہے، کاؤنٹر مین بول رہا ہے وہ فلائٹ، بولا گھبرائیے مت، اللہ کوئی سبیل پیدا فرمائے، ذرا سا زندگی دے دو، ابھی بات ہو رہی تھی کہ ایئر ہوسٹس آتی ہے اور کاؤنٹر مین کو کہتی ہے سر ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے رن وے سے فلائٹ بیک ہو گئی ہے، رن وے سے فلائٹ بیک ہو گئی ہے اور ویٹنگ زون میں ہے جو دو پیسنجر اختر رضا ضیاء المصطفیٰ چھوٹ گئے تھے، ان کو بورڈنگ پاس دے دیجئے وہ سوار ہو جائے، شریعہ اتنا پاور والا تھا کہ رن وے سے فلائٹ کو بلا کے چلا گیا، میرا مصطفیٰ اتنا پاور والا ہے کہ اگر ہم جہنم کے طرف چلے جائیں گے تو مصطفیٰ بلا کے ہمیں جنت کا مسافر ہو، صرف چار مصرے پڑھوں گا مختلف انداز میں، مختلف انداز میں چار مصرے پڑھوں گا کہ ہو زہر میں خلوص تو پی جاؤ شوق سے، ہو زہر میں خلوص تو پی جاؤ شوق سے، آپ لوگ نہیں سننا چاہتے ہیں پھر آگے سوال، ہو زہر میں خلوص تو پی جاؤ شوق سے، امری کو بے خلوص تو ٹھوکر سے مار دو، سب تک کون اجالوں کے لیے ترسے گا، ہم اگائیں گے اسی رات کے بن میں سورج، ہم اگائیں گے اسی رات کے بن میں سورج، اور چار مصرے سنوں اور علیمی گیا راستہ ناپا، ظالم کی بات کرنا کسی ڈھل مل کی بات کر، دیکھیں دیکھتا ہوں آپ کیسے چپ رہتے ہیں، دیکھتا ہوں ظالم کی بات کرنا کسی بلبل کی بات کر، نغمے کی بات کرنا کسی بلبل کی بات کر، مسلک کی بات ہے تو ذرا کھل کے بات کر، ہم تو احمد رضا کے ساتھ ہے تو کس کے ساتھ ہے؟